خبر شامل کرتے ہیں سیلاب زدہ علاقہ سوات بدین کا، جہاں پر عوام اور سیلاب زدگان نے حکومت سے دریا کے دونوں اطراف مضبوط پشتیں تعمیر کرنے کی اپیل کی۔ ایک سروے رپورٹ کے مطابق سوات دریائے سوات کے کنارے بڑی تعداد میں آبادی موجود ہیں، جس کی وجہ سے ہر سال جانی مالی نقصانات ہو رہے ہیں۔ لوگوں کے مکانات، کھیت باغات سمیت سرکاری دفاتر کو ہر سال دریا کے کنارے پشتیں نہ ہونے کی وجہ سے سخت خطرات لاحق ہیں۔ حکومت اگر سیلاب کی طبقہ کاری کے بعد اربوں روپے خرچ کرتے ہیں وہ بالکل مفت میں ضائع ہو جاتے ہیں۔ اس سے بہتر یہی ہوگا کہ صوبائی مرکزی حکومت دریا کے کنارے پر مضبوط پشتہ تعمیر کرنے کے لیے فنڈ مہیا کریں۔ سوات مدین سے این کے سکس نیوز کے بیورو چیف شیر علی خان نے معروف تاجر بزنس مین حسین علی اور ڈی ایس پی سرکل بحرین سمیت سماجی کارکن حاجی میاں سے سب غفور سے اردو پشتو زبان میں انٹرویو کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے سنتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ناظرین، این کے سکس نیوز کا شیر علی خان بشیر خیل میں آج حاضر ہوں۔ مدین میں ایک سماجی شخصیت جہاں پر سب سے زیادہ تباہی ہوئی بارش کا، اور یہ سیلابی ریلے جو آیا تھا وہ اسی علاقے سے گزرا ہے۔ اسی علاقے میں جہاں پر میں بیٹھا ہوں اس کو مدین کچکلے کہتا ہے، اور اس کچکلی میں ان 22 سمیت تقریباً 14 جو بڑے بڑے گھر ہیں وہ زمین بوس ہو گئی ہے، دریا نے اپنے ساتھ بہا کر لے گئے۔ پوچھتے ہیں حسین علی سے کہ بھائی جان السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جس ٹائم سیلاب آیا تھا رات کو آپ کہاں تھے؟ اچھا جی جناب علی، آپ کا اور انٹرسکس کا ہم بڑے مشکور ہیں۔ کل آپ کو سزا ہوگی کہ آپ اس مشکل کے وقت میں ہمارے یہاں یا ہمارے پاس جو خواہشات ہیں وہ ظاہر ہم آپ کے ہاتھ ظاہر کریں۔ آپ کی بڑی مہربانی۔ جب سیلاب آیا تھا تو اس وقت ہم اپنے گھر میں تھے، ہمارے پیچھے یہی ہمارا گھر ہے، اس کے آگے جو ہے گھر 107 فٹ کے ایک گھر تھا، وہ پانی بہا کے لے گئی آپ کی۔ تو 107 فٹ 107 فٹ جی اس کا وہ دن پہ تھا 107۔ یہ ایک بار اس کا اس طرح تھا نا، تو اس گھر میں بھی لوگ پرائش پہ جیتے، تو ان کا گھر جو ہے وہ تو بالکل دیکھ کے بالکل ختم ہو گئے۔ اس کے آگے پیچھے جو ہے یہ ہمارا تو جی چھوٹا سا ایریا ہے، بعد میں دیکھے تو وہ تو بڑے بڑے نقصان ہوئے، لیکن انہیں جو ہے 14 گھر ایسے تھے کہ وہ بالکل مکمل ختم ہو چکے جی۔ باقی اللہ نے بڑا کرم یہ کر دیا کہ جانی نقصان نہیں ہوا، مالی تو بہت زیادہ نقصان ہوا، وہ تو اس کو تو کوئی اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ کتنی کر دیا۔ صحیح ہے سر، یہ بتائیے کہ بچانے کا طریقہ کیا ہے، اس علاقے کو مزید بچانے کا کون سا؟ اچھا اس کا جو ہے بچانے کا طریقہ یہ ہے کہ میرے تو ذہن یہ کہ اگر سوات ہو تو ہم سب ہوگی، اس کا جو ہے ہر بیوٹیفیکیشن اور یہ ساری دنیا کے لیے ایک اچھا جگہ ہے، کیونکہ پکنک پوائنٹ ہوتا ہے جگہ جگہ پہ نا۔ تو اس کا جو ہے مین ایشو یہ ہے کہ پرگ حکومت وقت یا جو بھی ہو آزاد ہے وہ یہ کرے کہ یہ درجہ کی آر پار یہ پشت جو ہے ہم اس کو پشتی میں وٹک کہتے ہیں، لیکن سیفٹی وال جو ہے پشتی، وہ جو ہے وہ دونوں سائڈ پہ مضبوط لگا لے، اور یہ دریا کے بہاؤ جو ابھی جو ہے نا بہت آسانی سے درمیان پہ ہو سکتا ہے، بیچ میں جو ہے یہ نکل سکتا ہے، اس وقت اس میں بہت کم لگتا ہے۔ تو یہ جو ہے پرگ اگر ہم اس طرح پہ تو یہ ہر سال یہ دریا نکلتا ہے، آپ کو پتہ ہے گرمی میں پانی زیادہ ہوتا ہے، اور پھر ٹھنڈ میں جو ہے نا پھر ظاہر بات ہے کہ ٹھنڈ میں اس میں کم ہوتا ہے، پانی بہت کم ہوتا ہے۔ تو پر اگر ہم اس طرح بیٹھ جائے کہ ہر سال جائے یہ آئیے ہمیں کالے یہ جائے ہم ویسے چلے جائیں، تو ہمارا سسٹم شروع سے اس طرح چل رہا ہے، کیونکہ بس اپنے جگہ سے دیکھ کے جائے کہ دیکھیں کہ اگر ہم کوئی اپنے بندے کو بتایا میں نے یا ایم پی کو کہ چلو ہم کریں گے اس میں کوئی توجہ دیے کچھ نہیں کریں گے۔ میں وزیر اعظم سے بھی یہ اپیل کر رہا ہوں، وزیر اعظم سے بھی یہ اپیل کر رہا ہوں کہ آپ مہربانی کریں کہ اس وقت کے جو ہے یہ دریا کی دونوں پا پشتے جو ہے پشتی لگائیے تاکہ جو ہے مضبوط ہونا چاہیے، 9-10 فٹ بھی اونچا ہے تو یہ بھی کافی ہے، کیونکہ یہ پانی ایسا نہیں کہ اوپر آتی ہے، لیکن یہ نیچے زمین جو ہے کاٹتے ہو وہ پھر خود بخود گرتے ہیں، کیونکہ اس میں تو سیمنٹ یہ نہیں ہے تو کچا خار وال کہتے ہیں اس کو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ علاقہ بچ سکتا ہے۔ اس علاقے میں حسین علی بھائی کے ساتھ ہم لوگ بیٹھے، خالی حسین علی کا 5 کروڑ کا نقصان ہوا ہے، ایسے 1 کروڑ 2 4 5 یہ ہر بندے کا ہوا ہے، تو اگر یہ لاگت ہم لگائے تو کروڑوں نہیں اربوں میں بنتے، کوئی اس کا سینے نہیں دے سکتے۔ مگر یہ ہے کہ مزید تباہی سے بچنے کے لیے حکومت وقت کو ضرورت ہے، وہ صوبائی حکومت کو بھی، مرکزی حکومت کو بھی، این جی اوز کو بھی، کہ وہ حضرات یہاں پر پہنچے، خاص کر اریگیشن والے، کہ اس علاقے میں دونوں سائڈوں پر مضبوط پشتوں کا بندوبست کیا جائے تاکہ علاقہ مزید بچ سکے۔ باران تیسروں اور اس کے بعد کا
میرا محمد تلاشی اور بحرین کی زبان کا ٹوٹل کی مہمان ہوں زیادہ مہمان ہوں میں محسوس کر محمد تلاشی الحمد للہ جی چونکہ د بدقسمت نہ پاگی بنے یا کار و نشو یا پاگی غور و نشو دا ڈیر بد اشو جی دا کنی نن بدا نقصان دا خدا اللہ دا طرف اٹھو بہ نسبت زمین دا وسیلے بہ نسبت پانی بنے کم شعر کم بشے اللہ دے خیر کی اللہ پاک دے خلق دے رقب المدد شاہ دے حاجی دا دے خلق تو طول و تجیاز خواست کو میں اوپیرا کہ میرا بانی و گئی راشی دا خلق کو گو رہی کور کور تا زن ورا سوائی سلی تا کور کور تا شید ورا سوائی اللہ بستا سو نم رضا شو زمون حق بم پورا شو زمون نبم اللہ رضا شو دیر میرا بانی اندی اندی فرادا کنا اسور دسو ہاں اسی شو سے پتا سو منگئی نو شپے ورا دی پا محنت کی لگے اور الحمدللہ داگے شیدی تاسو لکھو دے پاک درکی کم جتا سو راڈو نو ملو چندی تاسو عمر دی حد پر سیلے چیزا کولی سبتی تاسو ویلی جو کم حالات دے گلتا دا مجین دا خلقو بیا دا اپر سوات تاسیلی بارے دا خلقو دا مستحق و خلقو حق بو موارد دیر میرے بانی میرے بانی کتل کو تاسو کاتا دا کس کلی مجین پس پاٹ بانے منگو والاوی دا ٹولنے چیز زیاد متاثر شہ دے بدی کی یو غٹ مکان یو سرا پارک چی کم دے اگا اسی نالی دے دیالا خیچ یو اہم شخصیت دے دا اگا ہم دا مخصر ہوڑے شہ دے د دوی خلکو وینا دا دا چې غیر مستحق خلک اکثر راننوځي موږ بس قسمتي دا دا د مستحق خلکو حق وایي په کار دا چې په خپله باندې د الله نه موږ ویریږو په مراد چې په دې خلکو راغلل هغه په موږ باندې هم راتلی شي او بلکې په مسلمانانو موږ چې په دوی راغلل نو موږ خپل ځان باندې ګڼو په کار دا دا چې موږ د خپل حق نه دوی له څه ورکړو خو د دوی حق نه وو بل حکومتي ادارو ته دا درخواست دی چې پشتې د دې علاقې د ټولو نه زیاتې ضروري دي دا سیم په خورېدونکی دی دا کومه علاقه چې پاتې ده خدای دې نه کی که چرته بل سیلاب راووتو نو دا نور علاقه به مې په کار دا ده چې دې ته مکمل پشتی وشي په دواړه سیټه باندې او دا د هغې د نور تکلیف نه او د نور نقصان نه پر کہ جو ٹھیک ہے راشن جو ہے وہ جدھر ضرورت ہے وہاں پہ راشن پہنچا دو بالکل یہ ان بندوں کے حق ہے
لیکن فرق ہے یہ جدھر اکثر یہ راشن آتے ہیں ہم نے دیکھے کئی دفعہ اس طرح ہوا این جی او والا ہر بندہ مال لے کے آتے لیکن وہ جو ہے صحیح بندے کو نہیں پہنچتی مستحق جب مستحق بندے جو ہے جو ایکٹیو ہے اس کو نہیں پہنچتی اس میں دس بندے وہ ہوتے ہیں جس کا مکمل نقصان لیکن 120-130 وہ بندے جو پیشہ ور ہے میں یہ بتا رہا ہوں یہ عرض کر رہا ہوں کہ مہربانی کرے جس بندے کو آپ نے مارنے اور جس کا نقصان ہے اس کو اچھی سے اچھی چیزیں دے رہا پر کہ آپ کے پاس سب سے اچھی چیز ہے وہ ان کو دے رہا لیکن جو پر کہ جو عام لوگ ان کو تھوڑا سا دے سامان دے تاکہ وہ چلے وہ آپ وہ بندے چھوڑتے نہیں یہ بھی ہماری غلطی ہے جی لیکن میں حکومت وقت سے اور ہر چیز بندے سے درخواست کرتا ہوں کہ مین چیز اور مین کہ بجلی روڈ اور پانی یہ انسان کی سخت ضرورت ہی ہوتا ہے اور گھر تو یہ ابھی جو ہے یہ سیٹ پہ آپ دیکھیں یا جگہ جگہ آپ دیکھیں کہ ہر گھر جو ہے بالکل جو اینڈ پہ کڑا ہے اگر تھوڑا سا پانی ہوا دوبارہ آ گیا تھوڑا سا تو یہ پھر دوبارہ یہ آج جو یہ دن ہے یہ دوبارہ ہم نے دیکھنی پڑی صحیح ہے حسین علی یہ بتائیے کہ ابھی تو بہت زیادہ ایریا افیکٹڈ ایریا ہے یا بہا کے لے گیا پانی نے سیلابی ریلے نے آپ کو اندازہ ہے اپنے گھر کا آپ کے گھر کا یا اپنے پڑوس کا کہ کتنی لاگت کا نقصان ہو گیا ہوگا سر جی اگر میں اپنا بتاؤں نا تو میرا سکے میں 4-5 کروڑ کا نقصان ہوگی کیونکہ ابھی جو آپ ہمارے یہ گھر دیکھیں بالکل بالکل وہ ہم نے جو ہے الحمد للہ ہم نے اس پہ کافی خرچہ کیا ٹھیک ہے ادھر ہم نے بچوں کا پار بنائے تھے وہ تو آپ دیکھے وہ بالکل ہے نہیں باقی ہمارے نزدیک میں پوری ہر گھر کا جو ہے 1-2 کروڑ ہر گھر کا نقصان ہوا ہے نا تو میں یہ بتا رہا ہوں ٹھیک ہے تو نقصان کا تو وہ تو جو ہو گیا وہ ہوئے وہ ہمیں پتہ ہو نہ ہمیں ملتا ہے نہ ہم وہ لیتے یہ بھی میں بتاؤں کہ وہ ہم لیتے بھی نہیں اللہ ہم پہ اور رحم کیجیے ہم لوگوں کو دے دیں لیکن مین چیز جو ہے نا کہ ہماری یہ درخواست ہے اگر یہ پوچھتی ہے ہمارے بس کی بات ہوتی ہے تو میں یہ خود کرواتی تھی لیکن اس میں جو بہت زیادہ خرچہ آ رہا ہے بہت زیادہ خرچہ آ رہا ہے یہ ہمارے وس سے باہر ہے تو ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ دریا کی رخ جو ہے وہ درمیان پہ لے کے جائے اور زیڈ دونوں سیڈ جو ہے وہ پشتی لگا لے تو یہ ہم ہمارے لیے سارے نسلوں کو جو یہ نسلوں کے لیے اچھا ہوگا جی ناظرین بالکل جب علاقے میں پشتے ہو مضبوطی کے لیے اس علاقے کے بچاؤ کے لیے اس علاقے کی بچت کے لیے تو ظاہری ہی بات ہے کہ مزید نقصانات نہیں ہوگا بھائی کا کہنا ہے کہ اس کے دونوں سیڈ دریائے سوات کے دونوں سیڈ جو یہ جو سیندھ ہے اس کے دونوں سیڈ اس پار بھی اور اس پار بھی مضبوط وٹے ہونے چاہیے جس کو ہم پشتے کہتے ہیں ریٹیلنگ وال کہتے ہیں اس کو تو اس کے ساتھ ساتھ یہ علاقہ بچ سکتا ہے اس علاقے میں حسین علی بھائی کے ساتھ ہم لوگ بیٹھے خالی حسین علی کا 5 کروڑ کا نقصان ہوا ہے ایسے 1-2-4-5 یہ ہر بندے کا ہوا ہے تو اگر یہ لاگت ہم لگائے تو کروڑوں نہیں اربوں ریٹیلنگ وال کہتے اس کو تو اس کے ساتھ ساتھ یہ علاقہ بچ سکتا ہے اس علاقے میں حسین علی بھائی کے ساتھ ہم لوگ بیٹھے خالی حسین علی کا 5 کروڑ کا نقصان ہوا ہے ایسے 1-2-4-5 یہ ہر بندے کا ہوا ہے تو اگر یہ لاگت ہم لگائے تو کروڑوں نہیں اربوں میں بنتے کوئی اس کا سلے نہیں دے سکتے مگر یہ ہے کہ مزید تباہی سے بچنے کے لیے حکومت وقت کو ضرورت ہے وہ صوبائی حکومت کو بھی مرکزی حکومت کو بھی این جی اوز کو بھی کہ وہ حضرات یہاں پر پہنچے خاص کر اریگیشن والے کہ اس علاقے میں دونوں سائڈوں پر مضبوط پشتوں کا بندوبست کیا جائے تاکہ علاقہ مزید بچ سکے